میرے خادم حسین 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 بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا رسالت کے پہردار الوداع اے ختم نبوت کے علمدار الوداع عمر تمام اپنی محمد کے نام کی سرکار دو عالم کے وفادار الوداع لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا عصر کے سالار الوداع ناموس رسالت کے پہردار الوداع اے ختم نبوت کے علمدار الوداع دل میں ہر رکھ سچ سچ دس
اے مسلمان دا مطلب کیا؟ عشق نبی نہیں سینے وچ، بت راز ایمان دا مطلب کیا؟ بت ہندوستان ہی ٹھیکا سے اتنے نقصان دا مطلب کیا؟ جتھے پاک نبی دی عزت نہیں اس پاکستان دا مطلب کیا؟ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے، ستمگر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے، ہم اگر دو دن کم جیے تو اس میں حیرت کیا، ہم ان کے ساتھ تھے جو شمع جلا کے جیے۔ فرانسی صدق کون ہوتا ہے؟ ہے مذمت نہیں کرتا، تو نہیں کرتا تو ہم تجھے بتاتے ہیں نا، تو اپنے اس گندے قانون کا پابند ہے، سن ہم چمکتے ہوئے قانون کے کیسے پابند ہے۔ تو تو کہتا ہے نا یہاں جو بھونکے میں اس کو نہیں منع کر سکتا، پھر سن رسول اللہ نے کیا فرمایا، میں من سب نبیین فقتلو، فرمایا قیامت تک جو نبی کے بارے میں بات کرے اس کو کاٹ کر رکھ دو، یہ میرا فرمان ہے رسول اللہ نے۔ وہ اپنے ہنتے غلاظت بھرے قانون دا جے پابند ہے نا قیامت تک مسلمان۔ تے علم و دین بھی قبراں وچ گیا، لیکن کئیاں دے جنازے 5000 ہو کے تے ممتاز قادری دی جیلی تصویراں لائیاں کہ اتنی دنیا جنازے چاہی، میں کہ نالے انہوں قاتل کہندے ہو، نالے انہوں دہشت گرد کہندے ہو، تے نالے ممتاز قادری دی جنازے دی تصویریں چوری کر دے ہو، شرم نہیں آندی؟ پترو وڈے جنازے حکمرانیاں نال نہیں ہوندے، پیسے نال نہیں ہوندے، وڈے جنازے محمد عربی دی غلامی نال ہوندے۔ اگر نواز شریف کے خلاف چلے آشف گل کرتا تو نون لیگیاں بولنا سی کہ نہیں، اگر عمران کے خلاف گل ہوتی تو تاریخ انصاف والے بولنا سی کہ نہیں، اگر بے نظیر کے خلاف ہوتی تو پپلیاں بولنا سی کہ نہیں۔ میں آخا لیڈر جتنی بھی حضور نہ محبت لینے کی تھی کہڑی گلوں کے سانو دستے لے اسی مسلمانوں کے لیڈر